बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, क्या चीन और अमेरिका के दोनों ने अपने अपने मफादात के तहत पाकिस्तान में मकबूल अवामी हुकूमत के क़याम और इमरान खान को बरसरे इक़्तिदार लाने के लिए पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट पर दबाव बढ़ा दिया है और सऊदी वली अहद के ज़रिए हमारी हुकूमत और फ़ौज को एक निस्बतन सख्त पैगाम भिजवाया गया है कि हम अब बार बार रिक्वेस्ट कर चुके हैं और बहुत हो चुका, बराह करम अब इस मामले को निपटा दीजिए। और इमरान खान से मामला तय करने के मामले में सुस्त रवि पर सख्त नापसंदीदगी का इजहार किया है। ये दावा है नाजरीन ज़राए का, और इस हवाले से एक्सक्लूसिव ब्रेकिंग न्यूज़ आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। और साथ ही ये भी बताएंगे कि हुकूमत ने अमेरिका और चीन दोनों के अलग अलग मफादात पाकिस्तान में एक ही शख्स के साथ कुदरत ने वाबस्ता कर दिए हैं, और हुकूमत को, जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है असल में जो हमारी हुकूमत है, उसको इस सारे मामले से बाकायदा तौर पर अमेरिका ने भी आगाह कर दिया है और चीन ने भी आगाह कर दिया है। अमेरिका का क्या मफाद है इमरान खान के साथ और एक तवीलुल मुद्दत मुस्तहकम हुकूमत के साथ, और चीन का क्या मफाद है इस इमरान खान के साथ और एक तवीलुल मुद्दत मुस्तहकम हुकूमत के साथ पाकिस्तान में, ये दोनों अहम पॉइंट एक ही शख्स से वाबस्ता है और इस शख्स का नाम है और उस शख्स का नाम है कैदी नंबर 804 इमरान खान। पाकिस्तान के साथ अमेरिका, चीन और सऊदी अरब के इन ताज़ा तरीन डिप्लोमेटिक राबतों के बायस इमरान खान को इसी माह बड़ा रिलीफ मिलने का इम्कान वाज़े हो गया है। बड़ी खबर नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज़ हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि इसी माह जो सितंबर 2025 चल रहा है, इसी माह इमरान खान को एक बड़ा रिलीफ मिलने का इम्कान पैदा हो चुका है। वो बड़ा रिलीफ क्या है वो ये सुन ले कि सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के इसी अगले माह अक्टूबर में पाकिस्तान के दौरे से कबल ही या तो इमरान खान की रिहाई अमल में आ जाएगी, सुप्रीम कोर्ट से जमानतें हो जाएंगी, हाई कोर्ट से जमानतें हो जाएंगी, या फिर उनकी जहनी व जिस्मानी जो सेहत है उसकी हालत में बेहतरी लाने के लिए उन्हें बनी गाला मुंतकिल कर दिया जाएगा। बड़ी खबर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं नाज़रीन कि इमरान खान को बनी गाला मुंतकिल करने के इंतजामात किए जा रहे हैं। इस हवाले से ज़राए ने यह भी कहा है कि उसके बाद वहीं बनी गाला में कप्तान से मुज़ाकरात किए जाएंगे और मुज़ाकरात के ज़रिए जो बहुत से अहम मामलात हैं वो तय किए जाएंगे। ज़राए के मुताबिक जो डीप इस्टेब्लिशमेंट है वो अब इस बात पर संजीदगी के साथ गौर कर रही है कि पिछले 3-3.5 साल से जारी गो मगो की सूरत हाल से अब बाहर निकलने का वक्त आ गया है, और गो मगो से बाहर निकलने के लिए इमरान खान से मुल्क में मिड टर्म इलेक्शन पर बात की जाए, और इस हवाले से मार्च अप्रैल 2026 में नए इलेक्शन की तजवीज़ तैयार कर ली गई है। नाज़रीन, एक अहम बात आज हम आपको याद दिलाना चाहते हैं कि जब 8 फरवरी के इलेक्शन में फॉर्म 47 के ज़रिए धांधली की इंतहा की गई थी, तो उस वक़्त भी डीप इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से और खुद सऊदी वली अहद की तरफ से रब्ता करके 2 साल मांगे गए थे इमरान खान से। उस वक़्त भी इमरान खान से कहा गया था कि अब चूँकि हमने लंदन प्लान के तहत उनसे वादा कर लिया है कि आपकी हुकूमत को हम कम अज़ कम 2 साल ज़रूर देंगे, इसलिए आप हमें 2 साल दे दें। 2 साल के बाद हम फॉर्म 45 वाली हुकूमत वापस ले आएंगे। लेकिन खान ने 2 साल देने से इनकार कर दिया था, और उसका नतीजा ये है कि फिर धौंस धांधली और जुल्म जबर की इंतहा कर दी गई पीटीआई कारकुनों के साथ, इमरान खान के साथ, इमरान खान की फैमिली के साथ और पीटीआई के रहनुमाओं के साथ।
لیکن اب وہ 2 سال والی ضد بھی چونکہ اسٹیبلشمنٹ کی پوری ہو چکی ہے، یا انہوں نے جو وعدہ کیا تھا نون لیگ سے کہ کم از کم ہم آپ کو 2 سال ضرور دیں گے، وہ وعدہ بھی پورا ہو چکا ہے۔ اس لیے اب جب سعودی عرب کی طرف سے سخت پیغام آیا ہے کہ آپ نے 2 سال کی بات کی تھی، 2 سال تو اب گزر چکے ہیں، تو دوسری طرف جو امریکہ سے بھی دباؤ ہے، امریکہ سے بھی اب سعودی عرب کے ذمہ ہی لگایا گیا ہے، چین کی طرف سے بھی اب سعودی عرب کے ہی ذمہ لگایا گیا ہے۔ دونوں بڑی طاقتیں ہیں، اور پاکستان کے جو معاملات ہیں ان 2 طاقتوں، بلکہ 3 کہہ لیں کہ تیسرا سعودی عرب ہے، اس ٹرائیکا جو طاقتور ترین ٹرائیکا ہے پاکستان کے حوالے سے دنیا کی، وہ سب اب ایک ہی نقطے پر آ گئے ہیں، اور وہ نقطہ ہے سعودی ولی عہد کا، جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب آپ نے 2 سال کہے تھے، 2 سال تو اب ہونے والے ہیں، تو مہربانی کریں اور اس کو نمٹائیں۔ تو ناظرین اب بات کرتے ہیں کہ یہ 2 سال کے بعد اگلا روڈ میپ کیا طے ہونے جا رہا ہے۔ اس حوالے سے ناظرین مارچ اپریل میں نئے مڈ ٹرم عام انتخابات کی تجویز ہے، اور پی ٹی آئی کو دونوں ایوانوں میں یعنی قومی اسمبلی میں اور سینٹ میں اور چاروں صوبوں میں 2/3 اکثریت جو اس کو ملنے جا رہی ہے، کیونکہ 80 سے 90% ووٹر پی ٹی آئی کے ساتھ ہے، تو اب پی ٹی آئی کی اس اکثریت کا راستہ نہیں روکا جائے گا، یہ یقین دہانی کروا دی جائے گی، اور ساتھ ہی اس کے بعد پھر آئین میں ترمیم ہوگی جب 2/3 اکثریت چاروں صوبوں میں بھی ہوگی، اور مرکز میں یعنی قومی اسمبلی اور سینٹ میں بھی، تو پھر نہ صرف ملک میں صدارتی نظام نافذ کیا جائے گا، بلکہ 13-14 چھوٹے صوبے بنا کر ایک نیا آئین تشکیل دیا جائے گا، خود مختار ضلعی حکومتیں یا بلدیاتی ادارے ہوں گے اس سسٹم کے تحت، اور پاکستان میں کالا باغ ڈیم سمیت کم از کم 50 کے قریب چھوٹے بڑے ڈیم بنائے جائیں کہ جن کی بڑی تعداد شمالی علاقہ جات خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر میں ہوگی۔ ناظرین یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ان تمام تجاویز پر مشتمل ایک بہت بڑی آئینی ترمیم جو ہماری فوج ہے GHQ ہے اس کی جو جیگ برانچ ہے وہاں تیار ہوئی پڑی ہے۔ اس بڑی تبدیلی کی راہ میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی جو پرانی دقیانوسی سوچ ہے وہ سب سے بڑی رکاوٹ بنی ہوئی ہے، جو وہی 72 75 77 سال والا پرانا گلا سڑا نظام جاری رکھنے کے حق میں ہے۔ جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی اب سمجھ چکی ہے کہ وہ جو پرانا سسٹم ہے اس کے ذریعے ہم دنیا کے ساتھ جو بڑی تیز رفتار دوڑ لگی ہوئی ہے ترقی کی، انڈیا 600 ارب ڈالر کی اکانومی بن چکا ہے، ریزروز ان کے پاس 600 ارب ڈالر کے ہیں، اور ہمارے تو جو 15-20 ارب ڈالر ہیں وہ بھی ہمارے اپنے نہیں ہیں، وہ بھی چین اور سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے ہیں۔ تو اتنا پیچھے رہ گیا ہے پاکستان، تو اس کو اب بڑی سپیڈ سے دنیا کا مقابلہ کرنا ہے۔ دفاعی میدان میں تو ہم نے بھارت کو شکست دے کر یہ ثابت کر دیا ہے کہ ہم بھارت سے آگے ہیں، لیکن معیشت تو ایک جھڑپ سے ہم بھارت سے آگے نہیں نکل سکتے، کسی ایک واقعے کے ذریعے ہم بھارت سے آگے نہیں نکل سکتے۔ اس کے لیے ہمیں ہر طریقے سے اپنی جو بجلی ہے اس کو سستا کرنا پڑے گا، اس کے لیے ڈیم بنانے پڑیں گے، سولر پر آنا پڑے گا، ایٹمی بجلی کی طرف جانا پڑے گا، تاکہ جو مہنگی بجلی گھر مسلط کر دیے گئے ہیں قوم کی گردن پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی طرف سے، ان سے جان چھڑائی جائے۔ جب ان سے جان چھوٹ جائے گی، بجلی سستی ہو جائے گی، تو پھر ہماری صنعت کا پہیہ بھی چل پڑے گا، اور جب صنعت کا پہیہ چلے گا تو بے روزگاری ختم ہوگی، معاشی حالات بہتر ہو جائیں گے، اور جب پاکستان کی ایکسپورٹ بڑھیں گی تو وہ وقت ہوگا کہ جب پھر ہم بڑی تیزی سے بھارت کے قریب آنا شروع ہو جائیں گے، بلکہ بھارت کو 10 سالوں کے اندر کراس بھی کر جائیں گے۔ یہ ہے اصل پلاننگ، لیکن یہ اس موجودہ سسٹم کے تحت ناممکن ہے، کیونکہ جو وزیر اعظم ہے وہ پارلیمنٹ کے ہاتھوں آئے روز بلیک میل ہوتا ہے، وہ پارلیمنٹ ہی اسے منتخب کرتی ہے، اور اس پارلیمنٹ کے منہ کو خون لگا ہوا ہے، اس کو اربوں روپے کے ترقیاتی پروجیکٹس چاہیے۔ اگر ارکان اسمبلی کو وہ اربوں روپے کے ترقیاتی پروجیکٹس نہیں ملتے، جس میں پھر 25 سے 30-35% کرپشن ہو جاتی ہے، تو پھر وہ ناراض ہو جاتے ہیں، چھوٹی جماعتیں ہیں وہ الگ سے بلیک میل کرتی ہیں۔ اس کا ایک ہی حل ہے کہ
कि सदर का भी डायरेक्ट इलेक्शन हो और मुल्क में जो तरक्याती काम हैं वो ज़िले हुकूमतों और बल्दियाती इदारों के ज़रिए हों, और मुल्क में जो एक छोटे सूबों में भी और दूर दराज अजला में भी एहसास महरूमी है, उसका हल ये निकाला जाए कि सूबे छोटे हों और ये जो मरकज़ है फिर वो मजबूत हो जाएगा। पूरे मुल्क में हर चंद डिवीजनों पर मुश्तमिल एक सूबा हो, 3-3 डिवीजनों पर मुश्तमिल एक सूबा हो या 4 डिवीजनों पर मुश्तमिल एक सूबा हो, और वहाँ के अवाम हकीकी मानों में खुद को एम्पावर महसूस करें। वो सिर्फ उनके पास ओहदे ना हों बल्कि उनके पास माली और इंतज़ामी इख्तियारात हो जिसको आइन का तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो। ये सारी कुछ उस वक़्त होगा कि जब 2/3 अक्सरियत के साथ कोई ऐसी जमात बसर इक़्तिदार होगी कि जिसको तमाम सूबों में भी सपोर्ट हासिल हो और मरकज़ में भी, यानी सेनेट और कौमी असम्बली में भी, क्योंकि जो मौजूदा आइन है उसके तहत किसी सूबे की हदूद उस वक़्त तक तब्दील नहीं की जा सकती कि जब तक उस तरमीम को मरकज़ में यानी कौमी असम्बली में अलग 2/3 अक्सरियत से पास किया जाए, सेनेट में अलग 2/3 अक्सरियत से पास किया जाए, और उस सूबे में जिसकी हदूद में तब्दीली मकसूद है वहाँ भी 2/3 अक्सरियत से पास किया जाए। तो ये तीनों शराइत वो सवाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पूरे मुल्क में उसको 2/3 अक्सरियत का मौका देने के और उसका रास्ता ना रोके जाने के कोई और इसका कोई तरीका है ही नहीं अमलन। तो इस हवाले से जो इनकी तकियानुसी सोच है पीपल्स पार्टी और नून लीग की, वो रास्ते में रुकावट है। नए डैम बनाने के हवाले से भी रुकावट है, नई नहरें आबपाशी के पूरा सिस्टम है उसको अपग्रेड करने के हवाले से भी, और जो दहशतगर्दी की लहर है, जो दहशतगर्दी के मसाइल हैं, जब सूबे छोटे हो जाएंगे, हर इलाके के अवाम को, ज़िली हुकूमतों को माली और इंतज़ामी इख्तियारात भी भरपूर होंगे, तो फिर ये जितनी भी ये कशीदगी है ये अल्लाह के फजल करम से ख़त्म हो जाएगी। तमाम प्रॉक्सी वार्स ख़त्म हो जाएंगी और जो 10 साल का मुस्तहकम सियासी हुकूमत होगी वो मुल्क को उठाएगी। फिर चीन के जो यहाँ पर स्टेक्स हैं वो भी पूरे होंगे, जो अमेरिका के हैं वो भी पूरे होंगे। वो सारे इस आज की वीडियो में हम तफसील के साथ आपको बताएंगे। तो नाजरीन, अब आखिरी हल यही हर किसी को समझ आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रास्ता ना रोका जाए और उसे तमाम सूबों और मरकज़ में 2/3 अक्सरियत हासिल करने दी जाए, और फिर इमरान खान और आसिम मुनीर मिलकर मुल्क को एक नए और फ़ाल निज़ाम की पटड़ी पर डालें जो अमरीका के सदारती निज़ाम हुकूमत से मिलता जुलता होगा, और इसमें सूबों और ज़िले हुकूमतों को गैर मामूली इख्तियारात हासिल होंगे, और माली खुद मुख्तारी जो है वो सूबों के साथ साथ डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट्स की सतह तक भी हासिल होगी, और मरकज़ भी इस के जो मौजूदा माली दुश्वारियाँ हैं वो भी ख़त्म हो चुकी होंगी। नाज़रीन, आज की वीडियो बहुत अहम है, इसलिए इसे आपने आखिर तक पूरी वीडियो पूरी तवज्जो से सुननी है ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि कुदरत ने पाकिस्तान में कितनी बड़ी तब्दीली लाने जा रही है, और इस हवाले से न सिर्फ मुल्क के अंदर हमारी इस्टेब्लिशमेंट में यकसुई पैदा हो चुकी है, बल्कि खुद अमेरिका और चीन दोनों का एक ही अल्लाह के बंदे के साथ मफाद वाबस्ता हो गया है। ये कुदरत का समझ लें कि करिश्मा कह लें, या कुदरत का पाकिस्तान पर एक रहमत है, एहसान है, और इस बंदे का नाम है इमरान खान। तफसील में नाज़रीन मज़ीद तफसील, बड़ी एक्सक्लूसिव तफसील है आज की इस वीडियो की। उसमें जाने से पहले हम नए आने वाले दोस्तों को ये याद दिलाना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है, इसलिए आप इसे सब्सक्राइब करके घंटी का निशान ज़रूर दबा दें। और नाज़रीन, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को शेयर भी करें और इस पर कमेंट्स भी करें, इसको लाइक भी करें, चैनल को आप सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, ताकि ये चिराग से चिराग जलता जाएगा। आप फॉलो करेंगे, आपके दोस्त फॉलो करेंगे, जब आप वीडियो शेयर करेंगे तो आपके दोस्त उसको मज़ीद आगे शेयर करेंगे, उसको लाइक करेंगे, तो ये एक चेन रिएक्शन शुरू हो जाएगा और हमारा चैनल और आपकी ये जो पसंदीदा वीडियो है वो बहुत ज़्यादा तादाद में अहले पाकिस्तान तक पहुँचेगी। और वो जो मायूसी फैलाई हुई है मेन स्ट्रीम मीडिया ने कि जनाब अब इमरान खान के लिए तमाम रास्ते बंद हो चुके हैं, इस मायूसी का खात्मा होगा, क्योंकि हकीकत वो बयान करने से घबराते हैं, उनके मुंह को खून लगा हुआ है, अरबों रुपए के इश्तिहारात मिलते हैं, इसलिए वो सब गूंगे शैतान बने हुए हैं मेन स्ट्रीम मीडिया वाले। और आपने उनकी इस साजिश को, आवाम में मायूसी फैलाने की साजिश को
یوں چراغ سے چراغ جلا کر، یعنی ویڈیوز جو نہ صرف ہماری بلکہ تمام جو یوٹیوبرز ہیں جو حقیقی صورتحال آپ کے سامنے شیئر کرتے ہیں، اس کو آپ نے پھیلانا ہے اور اس کام میں آپ نے ہمارا دست و بازو بننا ہے، کیونکہ یہ مشن صرف ہمارا نہیں ہے، یہ عمران خان کا مشن ہے، یہ 25 کروڑ عوام کا مشن ہے، یہ آپ کا بھی مشن ہے کہ حقیقت جو ہے اس سے آگاہ رکھا جائے تاکہ قوم مایوس نہ ہو اور ڈٹ کر خان کے ساتھ کھڑی رہے، کیونکہ اب مشکل وقت گزر گیا ہے اور آنے والے دنوں میں بس خوشخبریاں ہوں گی انشاءاللہ العزیز۔ ناظرین، ذرائع کا دعویٰ ہے کہ امریکہ نے بھی اس معاملے میں سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کو ٹاسک دیا ہے اور چین نے بھی سعودی ولی عہد کو ہی ذمہ داری سونپ دی ہے کہ وہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے درمیان اور عمران خان کے درمیان ثالث کا کردار ادا کر کے معاملہ حل کروائیں۔ ذرائع کا دعویٰ ہے ناظرین کہ امریکہ کو پاکستان کے صوبے خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے پشتون اضلاع میں موجود ریئر ارتھ منرلز کی اشد ضرورت ہے، کیونکہ وہ پہلے چین سے لیتا تھا، وہاں سے اب وہ کم ہو گئی ہیں، نہیں مل رہی۔ یوکرین سے لینا چاہتا تھا لیکن یوکرین کی جنگ بند ہونے کا کوئی چانس نظر نہیں آ رہا، تو اب پاکستان نے یہ پیشکش کی ہے، پاکستان سے وہ ریئر ارتھ منرلز مل سکتی ہیں۔ پاکستان کے حالات ٹھیک ہو جائیں تو افغانستان کے ساتھ بھی معاملات بہتر ہو سکتے ہیں، پاکستان کے، امریکہ کے، دونوں کے، تو پھر ریئر ارتھ منرلز کا ایک بڑا ذخیرہ افغانستان میں بھی ہے۔ لیکن مزے کی بات یہ ہے، یہ قدرت کا کرشمہ ہے کہ پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے میں اور بلوچستان کے پشتون اضلاع میں یہ نادر معدنیات اس وقت تک نکالنے کا مستقل انتظام نہیں کیا جا سکتا کہ جب تک مقامی آبادی کی اس حوالے سے بھرپور سپورٹ حاصل نہ ہو اور ان ایریاز کے جو 90% عوام ہیں وہ عمران خان پر جان چھڑکتے ہیں، اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو ان ایریاز میں 1% بھی عوامی سپورٹ حاصل نہیں ہے۔ جو باقی 10% عوامی سپورٹ ہے وہ JUI فے، JUI سین اور پشتونخوا ملی عوامی پارٹی اور ANP کو حاصل ہے۔ اس لیے امریکی اسٹیبلشمنٹ کی خواہش ہے کہ اس حوالے سے عمران خان کے ساتھ ہی تمام جو معاملات ہیں وہ طے کیے جائیں۔ یہ ہے ناظرین وہ اندر کی کہانی، وہ اصل بات جس کی وجہ سے آخر کار پورا فعال یہی نکلا ہے کہ اب عمران خان سے ہی معاملات طے کر لیے جائیں اور فارم 47 والی موجودہ غیر نمائندہ حکومتوں سے جان چھڑوا لی جائے، اور یوں بھی ان سے 2 سال کا ہی وعدہ کیا گیا تھا اور وہ 2 سال اب پورے ہونے جا رہے ہیں 8 فروری کو۔ دوسری طرف ناظرین، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ذرائع کا دعویٰ ہے کہ 8 فروری کے الیکشن کو جب فارم 47 کے ذریعے ہائی جیک کیا گیا تھا تو اس وقت اسٹیبلشمنٹ نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ساتھ یہ طے کیا تھا کہ ان کی حکومت کو کم از کم 2 سال ہر صورت میں برقرار رکھا جائے گا۔ یوں اس وعدے کی تکمیل فروری 2026 میں ہو جائے گی، اس لیے مارچ 2026 میں مڈ ٹرم عام انتخابات کروانے پر بڑی سنجیدگی سے غور کیا جا رہا ہے۔ دوسرا ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ چین نے بھی اب سی پیک فیز 2 کو بھرپور سپیڈ کے ساتھ آگے بڑھانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اس حوالے سے چین کی پرانی ڈیمانڈ ہے کہ پاکستان میں عوام کی اکثریت کی حمایت والی مستحکم سیاسی حکومت کم از کم 10 سال کے لیے قائم کی جائے، اور ایسی حکومت صرف عمران خان کی سربراہی میں بھی قائم کی جا سکتی ہے۔ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ پر چین اور امریکہ دونوں کا یہ دباؤ ہے کہ ملک میں نظام حکومت بھی تبدیل کیا جائے اور انہیں ہر معاملے میں 1 ونڈو کی سہولت دی جائے۔ یہ دوسرا بڑا اہم نکتہ ہے ناظرین، اور ایسا اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ ملک میں یا تو مارشل لاء نافذ ہو یا پھر صدارتی نظام حکومت ہو۔ اس سلسلے میں ذرائع کا دعویٰ ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے پچھلے 3 ماہ سے جاری مذاکرات کے دوران ملک میں صدارتی نظام لانے سے صاف انکار کر دیا ہے، اور ملک میں نظام کی تبدیلی کے حوالے سے اسٹیبلشمنٹ کے پاس اب واحد آپشن عمران خان ہی ہے۔ اس لیے عمران خان کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ طے کرنے اور اگلے 10 سال کا روڈ میپ فائنل کرنے کے لیے سعودی ثالث اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو براہ راست مذاکرات کرنے ہیں، اور یہ براہ راست مذاکرات اڈیالہ جیل میں نہیں ہو سکتے کیونکہ وہاں پر جو فضا ہے وہ سازگار نہیں ہے۔ کوئی ایسا لیڈر بھی ناظرین
یکسوئی سے مذاکرات نہیں کر سکتا کہ جو جیل میں ناپسندیدہ صورتحال میں زندگی کے دن گزار رہا ہو۔ اگر عمران خان نے اگلے 10 برس کے ملک کی قسمت کے فیصلوں کے حوالے سے بات کرنی ہے اور بات سننی ہے تو پھر عمران خان کا ذہنی طور پر پرسکون ہونا اور ہر طرح کی ٹینشن سے آزاد ہونا ضروری ہے، اور اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ انہیں اڈیالہ جیل سے بنی گالہ منتقل کیا جائے اور بنی گالہ کو سب جیل قرار دے دیا جائے، اور بشرا بی بی کو بھی وہیں منتقل کر دیا جائے، اور پھر سعودی سالس بھی وہیں آ کر ان سے ملاقاتیں کریں، اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی اعلیٰ ترین شخصیات بھی وہیں آ کر ان سے مذاکرات کریں۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ سعودی عرب کی طرف سے اس سلسلے میں پاکستان میں سعودی سفیر کے ذمہ لگایا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے جو سابق آرمی چیف ہیں جنرل راحیل شریف، انہیں بھی اہم ذمہ داری سونپی جا رہی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جب مارچ 2026 میں عام انتخابات ہوں گے تو نگران جو وزیر اعظم ہوں گے وہ جنرل راحیل شریف بھی ہو سکتے ہیں۔ یہ خبر بھی ہم پہلے آپ کو کئی بار دے چکے ہیں۔ جبکہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ISI چیف لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک کو یہ اہم اور حساس ذمہ داری دی جا رہی ہے، جو وزیر اعظم شہباز شریف کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بھی ہیں۔ اس حوالے سے ناظرین جو مزید اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی جلد ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔